السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معزز حاضرين، گزشتہ درس میں ہم نے تقدیر پر بحث مباحثہ نہ کرنے اور تقدیر کے معاملے میں اپنی زبان کو بند رکھنے اور اس پر مکمل ایمان رکھنے سے متعلق کچھ نصوص ہم نے پڑھی تھی. مؤلف حفظہ اللہ نے آج جس عنوان کا تذکرہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ باب القدریۃ مجوس هذه الامه، باب اس تعلق سے کہ تقدیر کے انکار کرنے والے اس امت کے مجوسی ہیں. یعنی جس طریقے سے مختلف مذاہب پائے جاتے ہیں، جن میں کچھ آسمانی تو کچھ باطل، اور ان مذاہب میں اسلام کے آ جانے کے بعد تمام کے تمام مذاہب باطل قرار دے دیے گئے، سوائے اسلام کے، سوائے امت محمدیہ کے، کسی اور امت کو کسی اور نبی کی طرف نسبت اور اس کی شریعت پر پابندی سے روک دیا گیا. تو مجوسی بھی ایک قوم گزری ہے جو آگ کی پوجا کیا کرتی تھی، جو اس بات کے قائل تھے کہ روشنی کا پیدا کرنے والا ایک الگ اللہ ہے، تاریکی کا پیدا کرنے والا ایک الگ اللہ ہے. یہ مجوسی لوگ تھے. جیسے قرآن مجید کی آیتوں میں ان الذین آمنوا والذین ہادوا والصابئین والنصارى والمجوس والذین اشرکوا، کہ ایمان والے یا یہودی یا نصارى یا صابئین ہوں یا مجوسی ہوں یا مشرکین ہوں، تو ان کا تذکرہ قرآن مجید میں بھی لیا گیا ہے، کیا گیا ہے، جو آگ کی پوجا کیا کرتے تھے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ القدریۃ مجوس هذه الامه، تقدیر کا انکار کرنے والے اس امت کے مجوسی ہیں، اس امت کے مجوسی ہیں. اس میں دو حدیثیں مؤلف نے پیش کی ہیں. پہلی حدیث عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا القدریۃ مجوس هذه الامه ان مرضوا فلا تعودوهم وان ماتوا فلا تشهدوا، کہ اس امت کے مجوسی اگر کوئی ہیں تو یہ تقدیر کا انکار کرنے والے لوگ ہیں، جب یہ بیمار ہو جائیں تو ان کی عیادت مت کرو، ان کی تیمارداری مت کرو، ان کی خیریت دریافت مت کرو. وان ماتوا، اور اگر یہ مر جائیں تو ان کے جنازوں میں حاضری نہ دو، ان کے جنازوں میں حاضری نہ دو، ان کے جنازوں میں شریک نہ رہو. یہ ایک روایت ہے جس کو امام البانی رحمہ اللہ نے صحیح الجامع الصغیر میں ذکر کیا ہے. ایک اور روایت ہے انہی صحابی کی، کہتے ہیں لکل امت مجوس ومجوس امتی الذین یقولون لا قدر ان مرضوا فلا تعودوهم وان ماتوا فلا تشهدوهم. کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ہر امت میں کچھ مجوسی ہوا کرتے ہیں. اس امت کے مجوسی وہ لوگ ہیں جو تقدیر کا انکار کریں، تقدیر کا انکار کریں، وہ اس امت کے مجوسی ہیں. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ان مرضوا، کہ اگر یہ لوگ بیمار ہو جائیں تو ان کی عیادت نہ کرو. وان ماتوا فلا تشهدوهم، اور اگر یہ مر جائیں تو ان کے جنازوں میں شریک نہ ہو. یہ روایت
امام ابو داؤد، امام حاکم وغیرہ نے ذکر کی ہے، جو کہ صحیح سند والی روایت ہے۔ تو اس روایت سے جس بات کا ہمیں پتہ چلتا ہے، جس کے تعلق سے گزشتہ درس میں بات کچھ گزر چکی ہے، کہ تقدیر کے مسئلے میں لوگ دو جانب جا چکے ہیں۔ ایک وہ جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے کوئی تقدیر نہیں لکھی، اللہ کو کسی چیز کا نہیں پتا، بندوں کے عمل کر لینے کے بعد اللہ کو پتا چلتا ہے، یہ تقدیر کے منکر ہیں، یہ ایک کنارہ ہے۔ اور کچھ تقدیر کے معاملے میں ایسے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے جو لکھا وہی ہوگا، بندے کا کوئی اختیار نہیں ہے، بندہ گویا مجبور ہے، بندہ گویا مجبور ہے، گویا وہ ایک ریموٹ سے کنٹرولڈ ایک زندگی گزار رہا ہے، اس کا اپنا کوئی اختیار، اس کی اپنی کوئی طاقت، ایسا کچھ نہیں ہے، وہ بس جو لکھا گیا وہی کر رہا ہے۔ یہ ایک کنارہ ہے جو تقدیر کو اس حد تک مانتا ہے کہ گویا تقدیر ہی سب کچھ ہے، انسان کا اختیار اس سے چھین لیا گیا ہے۔ ان دونوں کے درمیان اہل السنہ والجماعہ کا مذہب ہے۔ اہل السنہ والجماعہ اس بات کے قائل ہیں کہ تقدیر پر ایمان رکھنا یہ ایک ایمان کا لازمی حصہ ہے، اور اسی طریقے سے یہ بھی مانتے ہیں کہ اللہ نے بندے کو اختیار بھی دیا ہے، بندے کو اللہ نے اختیار بھی دیا ہے، بندہ اپنے اختیار سے جو کرتا ہے پورے اپنے اختیار سے وہ کرتا ہے، پورے اپنے اختیار سے وہ معاملات کو انجام دیتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ وقت سے پہلے جان چکا ہے کہ بندہ آگے کیا کرنے والا ہے۔ یہ اللہ کا علم ہے، یہ اللہ کی ایک پہچان ہے جو اللہ نے پہلے ہی ان تمام کو جان لیا ہے۔ تو قدریہ سے متعلق ایک پیشن گوئی جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی، جو آگے آنے والا ایک فرقہ تھا، جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد صحابہ کے زمانے میں جو پیدا ہوا تھا، اللہ کے نبی نے پیشن گوئی ان کے تعلق سے کر دی کہ یہ قدری لوگ مجوسی اس امت کے ہیں، اس امت کے مجوسی ہیں، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے بڑی سختی سے معاملہ نمٹنے کے تعلق سے کہا کہ ان کے ساتھ اپنے تعلق مت رکھو، ورنہ کیا ہوگا، ان کے ساتھ تعلق رکھیں گے تو یہ لوگوں کے، عام لوگوں کے ذہنوں کو خراب کریں گے، ان کے ایمان میں تشویش پیدا کریں گے، ان کے اندر شکوک و شبہات پیدا کرائیں گے، خواہ مخواہ کے ڈاؤٹس کریٹ کریں گے، خواہ مخواہ کے مسائل پیدا کریں گے۔ تو حفاظت کی خاطر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے قطع تعلق کی تعلیم دی ہے کہ ان سے تعلق نہ رکھا جائے، یعنی ایسے حالات میں کہ جب وہ بیمار ہیں کچھ نہیں کر پائیں گے تب بھی ان کے قریب مت جاؤ۔ صحت مند ہیں، شبہات ڈال سکتے ہیں، صحت مند ہیں، آزاد ہیں، خامخا کے شکوک و شبہات تقدیر کے مسئلے کو لے کر کے عوام میں پیدا کرا سکتے ہیں، تو اسے بدرجہ اولا دور رہنا ہے، ان سے بدرجہ اولاد دور رہنے کی گویا اس میں تعلیم ہے اور اس میں اشارہ ہے، اور ان کے مر جانے پر بھی ان کے ساتھ ان کے جنازوں میں شریک نہ ہونے کی تلقین کی ہے، کیونکہ تاکہ دوسروں کو عبرت ہو سکے، دوسروں کو نصیحت مل سکے کہ اس قسم کا عمل انسان کو دعائے مغفرت سے بھی بندے کو روک سکتا ہے، دعائے مغفرت سے بندے کو روک سکتا ہے۔ تو اس حد تک نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی سختی سے روکا ہے۔ تو اسے یہ پتا چلتا ہے کہ وہ قدری لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو چیزوں کے، واقعات کے ہونے سے پہلے علم نہیں ہوتا ہے، واقعات کے ہونے کے بعد اللہ کو پتا چلتا ہے، تو یہ ایک باطل چیز ہے، اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ یہ انسان کی فطرت میں اللہ نے رکھا ہے کہ وہ اللہ کی تقدیر پر ایمان رکھتا ہے، حتیٰ کہ غیر مسلمان بھی کیوں نہ ہو وہ بھی تقدیر پر ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ نے تقدیر لکھ دی ہے۔ اور اسی طریقے سے جاہلیت کے لوگ بھی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے پہلے جاہلیت کے لوگ بھی اپنے اشعار میں ہوں، اپنی باتوں میں ہوں، اپنی زندگیوں میں ہوں، ان سے بے شمار ایسے نقول ملتے ہیں، بے شمار ایسے ہمیں اشعار ان کے ملتے ہیں جو عام طور پر اسی
اسی تعلق سے ہیں کہ اللہ نے تقدیر لکھ دی ہے، بندے کو تقدیر سے راضی رہنا چاہیے، بندے کی چاہت کے مطابق، اس کی مرضی کے مطابق تمام فیصلے نہیں ہو جاتے، کچھ فیصلے اس کی تقدیر، اس کی چاہت کے خلاف ہو جاتے ہیں، تو وہاں پر وہ اللہ کی تقدیر پر ایمان رکھ کے معاملات کو آگے بڑھائے، یہی ملتا ہے۔ تو یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی تقدیر نہیں لکھی، بالکل ایک جاہلانہ قول ہے، ایک باطل قول ہے۔ اب قدریہ میں کچھ ایسے لوگ بھی آگئے جنہوں نے دو خالق مانے، اس اعتبار سے کہ بندے اپنے افعال کے خالق ہیں اور اللہ کچھ اور مخلوقات کا خالق ہے، یعنی دو خالق ہیں، ایک اللہ خالق ہے اور دوسرا بندے اپنے افعال کے خالق ہیں۔ ایسی بات نہیں ہے، بندے کو اللہ نے طاقت دی، اللہ نے ہاتھ پیر دی، اللہ نے زبان دی، اللہ نے آنکھ دی، اب ان تمام کے بعد اللہ نے آنکھ سے دیکھنے کی طاقت دی، ہاتھ سے اٹھانے کی طاقت دی، چلنے پھرنے کی طاقت دی، یہ تمام طاقتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق شدہ ہیں، تو یہ تمام چیزیں کو اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ ہیں، اب بندے کو اللہ نے اختیار دے دیا کہ اب وہ جو چاہے کرے، اب وہ جو چاہے کرے۔ تو اس اعتبار سے دو دو خالق ماننا، جیسے مجوسی مانتے ہیں کہ روشنیوں کا خالق کوئی اور ہے، تاریکیوں کا خالق کوئی اور ہے، تو اسی طریقے سے بندوں کے افعال، بندوں کے جو کام ہوتے ہیں اس کے خالق بندے ہیں، اللہ تعالیٰ دوسری مخلوقات کا خالق ہے۔ اس قسم سے جو باتیں کہی جاتی ہیں تو اس میں یہ بات ایک بدعت کے طور پر ان لوگوں نے پیدا کی، اسی لیے اس حدیث میں آیا ہوا ہے کہ اس امت کے مجوسی یا قدری لوگ ہیں، تقدیر کے منکر قسم کے لوگ ہیں، جو اس بات کو مانتے ہیں کہ گویا دو خالق ہیں، جیسے مجوسی مانتے ہیں کہ روشنی کا خالق کوئی اور ہے، تاریخ کا خالق کوئی اور ہے۔ اور اس حدیث سے جو فائدے ہمیں ملتے ہیں وہ ایک یہ بھی ہے کہ اگر کوئی ایسی بدعت ایجاد کر لے کہ جس بدعت سے دوسروں کے بگڑنے کا، دوسروں کے بھٹکنے کا ڈر ہو، تو انسان کو چاہیے کہ اس سے اپنا تعلق نہ رکھے، اس سے اپنا تعلق کاٹے رکھے، تاکہ وہ اپنے ایمان کی حفاظت کر سکے۔ اس کے بعد مؤلف حفظہ اللہ نے ایک اور باب ذکر کیا ہے، باب التحذیر من انکار القدر والتبری ممن لا یؤمن به واغلاظ القول فی حقہ، کہ جو آدمی تقدیر کا انکار کرے تو اس کو سختی سے ڈانٹا گیا شریعت میں، جو تقدیر پر ایمان نہ لائے اس سے برات اظہار کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اپنے آپ کو بری کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور اس کے تعلق سے بڑی سخت باتیں شریعت میں بیان کی گئی ہیں۔ پہلی روایت اس میں ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت مؤلف نے پیش کی ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ثلاثۃ لا یقبل اللہ منہم صرفا ولا عدلا، تین ایسے لوگ ہیں جن سے اللہ تعالیٰ نہ کوئی نفل قبول کرے گا نہ کوئی فرض قبول کرے گا، عاقن، ایک وہ جو اپنے والدین کا نافرمان ہو، ومنان، اور دوسرا وہ جو احسان کر کے جتاتا بہت ہو، اور تیسرا مکذب بالقدر، تقدیر کو جھٹلانے والا، تقدیر کو جھٹلانے والا۔ اور دوسری روایت ابن الدیلمی کی ہے، کہتے ہیں، اتیت ابی ابن کعب فقلت له وقع فی نفسی شیء من القدر، ابن الدیلمی کہتے ہیں کہ میں ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ کے پاس آ کر میں نے ان سے کہا کہ میرے دل میں تقدیر کو لے کر کے کچھ شک پیدا ہو گیا ہے، فحدثنی بشیء لعل اللہ ان یذھبه من قلبی، مجھے آپ کچھ بتائیں تاکہ اللہ تعالیٰ اس غلط بات کو میرے دل سے دور کر دے۔ فقال، تو انہوں نے کہا، لو ان اللہ عذب اہل سماواتہ و اہل ارضہ عذبہم وہو غیر ظالم لہم ولو رحمہم کانت رحمتہ خیر لہم من اعمالہم، اگر اللہ تعالیٰ تمام آسمان والوں کو، تمام زمین والوں کو عذاب میں مبتلا کر دے تو اسے پورا حق ہے وہ عذاب دے سکتا ہے، یہ اس کی طرف سے ظلم شمار نہیں ہوگا، اس کی اپنی مخلوق ہے، جو چاہے منمانی کرے، اس کی اپنی مرضی کی بات ہے، اور اگر وہ ان تمام پہ رحم کرے، ان تمام پہ رحم کر دے، آسمان والوں پر، زمین والوں پر، تو اس کی رحمت ان کی نیکیوں سے زیادہ ہی ہوگی، ان کی نیکیوں کے بدلے کے طور پہ نہیں ہوگی، ان کی نیکیوں کے مقابلے بہت زیادہ ہی اس کی رحمت رہے گی۔ پھر کہا آپ نے، وَلَوْ أَنفَقْتَ مِثْلَ أُحُدٍ ذَهَبًا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اگر تم احد کے پہاڑ کے برابر بھی سونا اللہ کے راستے میں خرچ کر دو، ما قبلہ اللہ منک حتی تؤمن بالقدر، جب تک تم تقدیر پر ایمان نہیں لاؤ گے اللہ تم سے کوئی نیکی قبول نہیں کرے گا، احد کے پہاڑ بھی سونا خرچ کر لو اللہ تم سے کوئی نیکی قبول نہیں کرے گا، وَتَعْلَمْ أَنَّمَا أَصَابَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُخْطِئَكَ، اور تمہیں یہ جاننا چاہیے کہ جو تمہیں مل چکا ہے
وہ کبھی تم سے چھوٹنے والا نہیں تھا، وَأَنَّمَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ، اور جو تم سے چھوٹ گیا، مس ہو گیا، وہ کبھی تمہیں ملنے والا نہیں تھا، وَلَوْ مُتَّ عَلَى غَيْرِ هَذَا، اور اگر تم اس کے علاوہ کسی اور عقیدے پر مرو گے، کسی اور بات کو دل میں رکھ کے مرو گے، لَدَخَلْتَ النَّارَ، سیدھے تم جہنم جاؤ گے، تم سیدھے جہنم میں داخل ہو جاؤ گے. قال ابن الدلمی کہتے ہیں ثم اتیت عبد اللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فقال مثل ذلك، پھر میں ایک اور صحابی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس جا کر میں نے وہی بات کہی، انہوں نے بھی وہی بات کہی. ثم اتیت حذیفہ بن الیمان رضی اللہ عنہ فقال مثل ذلك، پھر میں ایک اور صحابی کے پاس پہنچا کہ جا کے ان سے کچھ بات کرو، حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ، میں نے جا کے ان کو بیان کیا، انہوں نے بھی ویسے ہی مجھ سے بات کہی جیسے عبی بن کعب نے کہی تھی. ثم اتیت زید بن ثابت فحدثنی عن النبی مثل ذلك، میں پھر زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کے پاس آیا، میں نے ان سے بھی وہی پوچھا، تو انہوں نے بھی اللہ کے نبی سے ایسی ہی بات نقل کی جیسے ان صحابہ نے بات نقل کی تھی. تو اس سے بات بالکل واضح ہے کہ اگر تقدیر پر ایمان میں تھوڑی بھی کمی واقع ہوتی ہے تو انسان کبھی جنت نصیب نہیں ہو سکتی، اس کو اسی لیے جہنم رسید ہوگا. ایک اور روایت، آخری روایت پیش کی ہے مؤلف حفظہ اللہ نے، جو کہ امام مسلم کی روایت ہے، اور یہ روایت جو میں نے پیش کی ابو داؤد کی روایت ہے. یحییٰ بن عمر کہتے ہیں كان اول من قال في القدر بالبصرة كان اول من قال في القدر بالبصرة معبد الجهني، بصرہ میں تقدیر کا انکار سب سے پہلے جن لوگوں نے کیا وہ معبد جوہنی تھا، اس نے تقدیر کا سب سے پہلے انکار کیا. فانطلقت انا وحمید بن عبد الرحمن الحمیری حاجین معتمرین، یحییٰ کہتے ہیں کہ میں اور حمید بن عبد الرحمن ہم دونوں مل کر کے یا تو حج کی غرض سے یا عمرے کی غرض سے ہم لوگ نکلے مکہ کی طرف. فقلنا لو لقینا احد من اصحاب رسول اللہ فسألناه عما يقول هؤلاء في القدر، ہم نے آپس میں بات کر لی تھی کہ اگر ہم سے ملاقات ہم کسی صحابی سے ملاقات کر لیں تو یہ جو کہہ رہے ہیں بصرہ میں جو نیا فتنہ شروع ہوا ہے تقدیر کو لے کر کے، اس کے تعلق سے ہم پوچھ لیں گے. فوفق لنا عبد اللہ بن عمر الخطاب رضی اللہ عنہ داخل المسجد، تو اللہ نے ہمیں توفیق دے دی، ہم مسجد میں ہیں تو دیکھتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ مسجد میں داخل ہو رہے ہیں. فاقتنفت انا وصاحبی، تو ہم سیدھے اٹھ کے گئے دوڑتے ہوئے، جا کر کے میں نے اور میرے ساتھی نے ہم دونوں نے ان کو گھیر لیا آپس میں، ایک دائیں سے ایک بائیں سے، دونوں آ کر کے ان کے ساتھ مل گئے. احدنا عن یمینہ والآخر عن شمالہ، ہم میں سے ایک آپ کے دائیں جانب تھا تو دوسرا آپ کے بائیں جانب تھا. فظننت ان صاحبی سیکر الکلام الی، مجھے یقین تھا کہ میرا جو ساتھی ہے یحییٰ کہتے ہیں کہ عبد الرحمید وہ مجھے ہی موقع دیں گے بات کرنے کا. فقلت، تو میں نے بات شروع کی، میں نے مسئلہ پوچھا، میں نے پوچھا ابو عبد الرحمن انہو قد ظہر قبلنا ناس یقرؤون القرآن ویتقفرون العلم، کہنے لگے کہ اے عبد الرحمن، یہ ان کی کنیت تھی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی کنیت سے پکار کے کہہ رہے ہیں کہ اے عبد الرحمن، ہمارے ہاں کچھ لوگ ابھی ایسے پیدا ہو گئے ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں، ویتقفرون العلم، علم کی طلب میں ہیں، علم کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، جاہل قسم کے لوگ نہیں ہیں، وہ قرآن بھی جانتے ہیں، علم کے پیچھے بھی وہ لگے ہیں. وذکر من شأنہم، ان کے کچھ حالات ذکر کیے کہ وہ ایسے ہیں، کچھ حالات ذکر کیے. پھر کہا وأنهم يزعمون أن لا قدر، اب وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ تقدیر نام کی کوئی چیز نہیں پائی جاتی، تقدیر کچھ ہوتی نہیں ہے. وَأَنَّ الْأَمْرَ أُنُفٌ، اور جو بھی معاملات ہوتے ہیں وہ ابتدائی طور پر ہوتے ہیں، پہلے سے کسی کو پتا ہوتا نہیں ہوتا، کوئی بھی کام ہو، کوئی بھی بات ہو، کوئی مسئلہ ہو، جب ہوتا ہے تبھی ہوتا ہے، اس سے پہلے کوئی پتا نہیں ہوتا. قال، یہ سننا تھا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا فَإِذَا لَقِيتَ أُولَئِكَ فَأَخْبِرْهُمْ أَنِّي بَرِيءٌ مِّنْهُمْ وَأَنَّهُمْ بُرَاءٌ مِّنِّي، سب سے پہلا جملہ جو عبداللہ بن عمر نے کہا، یہ کہا کہ جب ان سے ملاقات ہونا واپس جانے کے بعد، تو سب سے پہلے یہ انہیں بتاؤ کہ ان کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں اور میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہمارا آپس میں کوئی تعلق نہیں، ہم دونوں سے ایک دوسرے سے کوئی تعلق ہی نہیں رکھتے ہیں. والذی یحلف بہ عبداللہ بن عمر، اور پھر اس کے بعد کہا کہ عبداللہ بن عمر جس کی قسم ہمیشہ لیا کرتے ہیں، اس کی قسم کھا کے کہہ رہے ہیں لو ان لأحدہم مثل احد ذہبا، کہ اگر ان میں سے کسی کے پاس احد کے پہاڑ کے برابر بھی سونا ہو، فانفقہ، وہ اللہ کے راستے میں خرچ بھی کر دے، ما قبل اللہ منہ حتی من بالقدر، اللہ اس سے قبول ہی نہیں کرے گا کوئی بھی نیکی جب تک کہ وہ تقدیر پر ایمان نہ لا لے.
تقدیر پر ایمان نہ ڈالے. ثم قال حدثني ابي عمر بن الخطاب, پھر انہوں نے وہ حدیث بیان کی جو حدیث جبریل مشہور حدیث ہے کہ اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے تھے, ایک اجنبی آیا, چہرے سے اجنبی لگ رہا تھا, بال بالکل صاف تھے, کپڑے بالکل صاف تھے, بال جمے ہوئے تھے, ہمیں سے کوئی جانتا نہیں تھا. آ کر کے اس نے کچھ سوالات کیے اسلام ایمان اور احسان سے متعلق, قیامت سے متعلق, پھر وہ چلا گیا. اللہ کے نبی نے کہا کہ جبریل تھے جو آ کے تمہیں تمہارا دین سکھا رہے تھے, کہ جبریل تھے جو آ کے تمہیں تمہارا دین سکھا رہے تھے. تو اس پہ تقدیر سے متعلق بھی اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان کیا تھا کہ وَأَن تُؤْمِنَ بِالْقَدْرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ, کہ تم اچھی اور بری تقدیر آپ کے موافق, آپ کی چاہت کے موافق جو تقدیر ہو, جو فیصلے ہوں, اس پر بھی ایمان رکھو. آپ کی چاہت کے خلاف, آپ کی مرضی کے خلاف, آپ کی کوشش کے خلاف جو فیصلے ہو جاتے ہیں, اس پر بھی ایمان رکھو. یہ ایمان ایمان کے جو ارکان ہیں اس میں سے ایک رکن ہے. نبی کریم علیہ السلام نے اس کا ذکر کیا ہے. یہ حدیث عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے ان دونوں کو بتائی اور بتا کر کے بھیجا کہ جا کے سب سے پہلے میری برات کا اظہار کرو کہ میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ حدیثیں پیش کر کے مؤلف رحمہ اللہ بتانا چاہتے ہیں کہ تقدیر کا انکار کرنا بڑی سخت بات ہے, اور تقدیر کا ایمان کا انکار کرنے والوں سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہیے, اور جو تقدیر کا انکار کرے ان سے اپنی برات کا اظہار کرنا چاہیے, ان سے اپنی برات کا اظہار کرنا چاہیے. تو اس سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ ایمان کے ارکان میں سے ایک رکن تقدیر پر ایمان ہے. کسی بھی بندے کا ایمان, چاہے نیکی کی وہ سب سے اونچی سیڑھی پر کیوں نہ ہو, سب سے اونچے مرتبے پر کیوں نہ ہو, جب تک اسے اچھی بری تقدیر پر ایمان نہ ہو اس کی کوئی نیکی قبول نہیں کی جائے گی. اور جب تک وہ یقین نہ کر لے کہ جو اس کے حق میں لکھا ہے اسے کوئی چھین نہیں سکتا, اور جو اس کے حق میں نہیں لکھا ہے اسے کوئی عطا نہیں کر سکتا, اور قلم جو تقدیر لکھتے ہیں, قلم اٹھا لیے گئے ہیں, لکھا ہوا سوکھ چکا ہے, قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے سب کچھ لکھا جا چکا ہے, اور اللہ تعالیٰ کسی بھی چیز کے واقع ہونے سے پہلے اس کو جانتا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمینوں کو پیدا کیا, اب جو اس کا انکار کرے فہو من الخاسرین, وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہے, اگرچہ کہ وہ پوری دنیا بھر کے سونا بھی اللہ کے راستے میں خرچ کر دے تو اللہ تعالیٰ اس کا کوئی نیکی, اس کا کوئی عمل قبول نہیں کریں گے. اور اسی طریقے سے تمام صحابہ کا اس بات پر اجماع رہا ہے کہ صحابہ تقدیر کا انکار کرنے والوں سے اپنی برات کا اظہار کرتے تھے, تقدیر کا انکار کرنے والوں سے اپنی برات کا اظہار کرتے تھے. اور اسی طریقے سے یہ سلف کی عادت بھی, مؤلف نے یہ بات پیش کی ہے کہ سلف کی عادت بھی یہ رہی ہے کہ جب کسی قسم کا شبہ یا کوئی سوال پیدا ہو جاتا تو سوالات کے جوابات دیا کرتے تھے, شبہات کو ڈاؤٹس کو دور کیا کرتے تھے, اور اس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کو لا کر کے اپنی بات کو مضبوط کر کے اس کو اچھے طریقے سے سوال کرنے والوں کو یا جس کے دلوں میں شبہ پیدا ہو گیا ہو ان کو سمجھایا بھی کرتے تھے. تو تقدیر کے معاملے میں یہ تقریباً تین مسائل تھے جو مؤلف حفظہ اللہ نے یہاں پر پیش کیے ہیں. اب اس کے بعد انشاءاللہ تعالی اگلے مرتبہ جو بات ہوگی وہ قسموں سے متعلق, قسم جو انسان لے لیتا ہے کھا لیتا ہے اس میں کیا چیزیں شریعت نے منع ہیں, اس کے تعلق سے انشاءاللہ اگلے دن سے بات ہوگی. آج جو ہوا اس کے تعلق سے کوئی سوال ہو یا کوئی اشکار تو لوگ پوچھ سکتے ہیں. بعض روایات میں آتا ہے, سوال یہ ہے کہ کیا دعا کرنے سے تقدیر بدلتی ہے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ لا يرد القدر الا الدعاء, دعائیں تقدیر کو بدلتی ہیں, دعائیں تقدیروں کو بدلتی ہیں. پہلے یہ سمجھ لیں کہ دعا مانگی کس سے جاتی ہے؟ اللہ تعالیٰ سے. اور جب اللہ تعالیٰ سے مانگیں تو اللہ تعالیٰ چاہے تقدیر بدل سکتا ہے, اللہ تعالیٰ چاہے تو تقدیر بدل سکتا ہے. تو دعائیں مانگنے سے اللہ تقدیر بدل سکتا ہے, دعاؤں کے مانگنے سے اللہ تعالیٰ تقدیریں بدلتا ہے. اب بعض روایتوں میں لکھا ہوا ہے کہ جو لکھا ہوا ہے وہ سوکھ چکا ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی, تو یہ کوئی بعید بات نہیں ہے کہ جو لکھا ہوا ہوگا اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ بندہ فلاں موقع پر فلاں مصیبت میں یا فلاں آزمائش میں گڑ گڑائے گا, روئے گا, پکارے گا, دعائیں کرے گا, اس کی دعا کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اس کے حق میں یہ فیصلہ کر دیں گے. عین ممکن ہے ایسے لکھا ہو اور یہ کوئی بعید نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے لیے.
تو جو کتاب میں لکھا ہوا سوکھ چکا ہے جس کو کبھی بدلا نہیں جائے گا اس میں باقاعدہ طور پر ہی لکھا جاتا ہے کہ بندے کی فلاں کوششوں کی وجہ سے، بندے کی فلاں دعاؤں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کی تقدیر کو ایسے سے ایسے بدل دیا، تو اس سے بات واضح ہو جاتی ہے. اور گویا اس میں ایک امید دلائی جا رہی ہے بندے کو کہ کبھی مایوس نہ ہو، کبھی مایوس نہ ہو. کیونکہ کسی بندے کے ساتھ کوئی ایک حادثہ، کوئی دو حادثے، کوئی تین حادثے، حادثات پر حادثے، تجارتوں میں نقصانات، بیماریاں ہوتی جائیں تو انسان کی طبیعت ہے کہ وہ مایوس ہونے لگتا ہے، وہ مایوس ہونے لگتا ہے. تو ایسے لوگوں کو اس حدیث میں ایک دعوت ہے کہ دعا مت چھوڑو، دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں، دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں. تو کبھی دعا سے وہ ہمت نہ ہارے، دعا سے کبھی ہمت نہ ہارے، دعائیں کرتا رہے، دعائیں کرتا رہے. کوشش کرنا وہ اپنی جگہ ہے، سب اپنی جگہ ہے، لیکن دعاؤں سے کبھی اپنا منہ نہ موڑے، دعاؤں سے کبھی ہمت نہ ہارے، دعائیں کرتا رہے. کیونکہ دعائیں تقدیر کو بدلتی ہیں. تو اس کے ذریعے اس کے ایمان کو مضبوط کیا گیا ہے کہ وہ اللہ پر پورا ایمان رکھے کہ اللہ تعالیٰ دعاؤں کے ذریعے تقدیر بدلنے پہ قادر ہے. وہ اللہ سے مانگے، آج نہیں کل، کل نہیں پرسوں، اللہ اس کی تقدیر بدلنے پہ قادر، اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے ضرور کھولے گا. اور کوئی سوال ہے یا ختم کر لیں؟ ہاں بولیے. دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے، سوال یہ ہے کہ کسی غیر مسلمان کے تقدیر میں اللہ نے لکھ دیا ہے کہ وہ غیر مسلمان ہی مرے گا. دیکھیے، اللہ نے تقدیر لکھ دی ہے مومن کے حق میں کہ وہ مومن مرے گا، غیر مسلمان کے حق میں کہ وہ غیر مسلمان مرے گا. جو کچھ ہونے والا اللہ نے سب کچھ لکھ دیا ہے. تو اللہ نے کسی کافر کے حق میں لکھا کہ وہ غیر مسلمان کافر ہی مرے گا، تو اللہ کا علم ہے، اللہ کی جانکاری ہے. جس کے حق میں اللہ نے لکھا کہ غیر مسلمان ہو کے مرے گا، کافر ہی مرے گا، کیا اللہ نے اسے اختیار نہیں دیا؟ کیا اللہ نے اسے عقل نہیں دی، سوچنے کا مادہ نہیں دیا، ہاتھ پیر نہیں دیے؟ کیا اللہ نے اس کی آزاد زندگی نہیں رکھی؟ اللہ نے اسے پوری آزادی دی، اسے پوری سوچ اور غور و فکر کا موقع اللہ نے اسے دیا، اور اللہ نے مکمل آزادی اسے عطا کی کہ اس کا ہر عمل، اس کا ہر فعل اپنے اختیار کے ساتھ کیا ہے. جب چاہے کھاتا ہے، جب چاہے بھوکا رہتا ہے، جب چاہے سوتا ہے، جب چاہے اٹھتا ہے، جب چاہے جاتا ہے، جب چاہے آتا ہے. تو بالکل ویسے ہی اختیار اللہ تعالیٰ نے ایمان اور کفر کے تعلق سے دیا کہ جب چاہے وہ کفر اختیار کرے، جب چاہے وہ ایمان اختیار کرے، جب چاہے وہ جیسے چاہے وہ اپنے آپ کو رکھے، اللہ نے پورا اختیار اسے عطا کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا لکھ دینا، اللہ تعالیٰ کا لکھ دینا کسی کافر کے حق میں کہ کافر مرے گا، یا اللہ کی طرف سے کوئی مجبوری یا کوئی زبردستی نہیں ہے کہ ویسے ہی مرے گا، یا ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے لکھا ہے تو اس لیے وہ مر رہا ہے ورنہ وہ اسلام لیتا، ایسا بھی نہیں ہے. یہ اللہ کا علم ہے، اللہ تعالیٰ معاملات کو بڑی بہت پہلے ہی پہچان لیتا ہے. اللہ نے پہچان لیا کہ مرے گا. اس کی مثال آپ لیں سمجھنے کے لیے کہ آپ کے اپنے دوست یا آپ کے اپنے بھائی یا آپ کے اپنے کچھ رشتہ دار پہچان کے لوگ ہوتے ہیں، پتا ہے کہ اگر اس کو فلاں دن چھٹی ملے گی تو جا کے وہ کام کرے گا، اس کو فلاں دن چھٹی ملے گی تو جا کر کے وہ کام کرے گا. اور آپ اپنے کسی ساتھی سے کہتے ہیں کہ دیکھ فلاں دن چھٹی ملے گی نا، وہ کرے گا جا کے، وہ ویسے ہی کرتا ہے جا کے وہ. تو کیا آپ نے اسے مجبور کیا کرنے پہ؟ معاملہ ایسے نہیں ہے. یہ آپ جانتے ہیں اس کی طبیعت سے، اس کے شوق سے، اس کی پریورٹیز سے آپ پہچانتے ہیں کہ وہ وہی کرے گا. اب یہ انسان انسان کی ایک مثال ہے، تو اللہ کی سب سے اونچی مثال ہے. اللہ تعالیٰ سب کو جانتا ہے کہ کل کون کیا کرنے والا ہے. اللہ نے سب کو پہچان لیا ہے، اور اللہ نے جو ہونا ہے وہی لکھا ہے، اور اللہ جو لکھا ہے وہی ہوتا ہے. لیکن اللہ نے اس میں کسی کو مجبور نہیں کیا ہے، اس میں اللہ نے کسی کو مجبور نہیں کیا ہے. تو اس اعتبار سے اللہ نے کافر سے متعلق جیسے جان لیا کہ وہ کافر ہی مرے گا، اللہ نے ویسے جان لیا کہ مسلمان مرے گا. تو اللہ کی طرف سے تمام اللہ کا علم ہے جو اللہ کو حاصل ہے. یہاں پر ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ اللہ نے کسی کو کسی چیز پہ مجبور کیا ہو. اللہ اعلم. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہ بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.